اور وہ وقت کی مانند چلا جائے گا جانے کی سوچ میں کھو جائے گی دل کی دنیا جانے کیا کیا مجھے بیتا ہوا یاد آئے گا اور اس شہر کا بے فیض بھٹکتا بادل درد کی آگ کو پھیلا کے چلا جائے گا انتہائی قابل صد احترام ڈائریکٹر صدوم چلڈرن اکیڈمی اینڈ سائنس کالج حبیب اللہ خان صاحب میر کارواں روح روان صدوم چلڈرن اکیڈمی اینڈ سائنس کالج پرنسپل حیدر علی خان صاحب معزز اساتذہ کرام اور صدوم چلڈرن اکیڈمی کے علم کے چشمے سے سیراب مہکتی کلیوں دمکتے پھولوں چمکتے تاروں مستقبل کے معماروں السلام علیکم. ہر سال یہ دن ہمیں سہنا اور دیکھنا پڑتا ہے, مشاہدہ ہوتا ہے اور پھر مشاہدات اور پھر ایک سلسلہ جاری رہتا ہے. آج کی یہ تقریب بھی روایتی انداز میں اس سلسلے کی ایک کڑی ہے. وہ چہرے جو رونما ہوئے تھے اس چمن میں آج دل میں خوش ہے, لیکن اس کا ضمیر اور اس کی دانش اس کی عقل یہ نہیں چاہتا کہ یہاں سے چلے جائے. لیکن بادر ناخواستہ چند الفاظ ادا کرنے کے لیے ہم ان کو ان کے نمبر پر دعوت دیں گے. سب سے پہلے ہم سب کا تعلق ایک مسلم معاشرے سے ہے اور ہماری جتنی بھی محافل ہو ان کا آغاز تلاوت کلام ربی سے ہونا لازمی ہے. دعوت دیتا ہوں طالب علم دانیال کو کہ وہ آئے اور قرآن عظیم الشان کی چند آیات کریمہ سے اس نے ایک محفل کا گرا کھول دے. طالب علم دانیال. صدق الله العظيم.